अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, खुश रहें और खुशियाँ बाँटें। तो हमारी सुबह का आगाज़ जो है हो चुका है और हम नाश्ता बनाने लग गए हैं। तो आप लोग भी नाश्ता बना चुके होंगे, खा चुके होंगे सुबह-सुबह वाला। मेरे हस्बैंड जो हैं वो सुबह-सुबह चाय नहीं पीते हैं नाश्ते में, क्योंकि जैसे ही वो अपने ड्यूटी पे जाते हैं तो उनके लिए चाय बनी पड़ी होती है, वहाँ पे वो लोग चाय देते हैं। तो फिर मैंने इनसे कहा है कि चलें आप चाय ना पिया करें, लेकिन आप जो है दूध का 1 गिलास तो लाज़मी पी के जाया करें। तो मैं इनको सुबह-सुबह नाश्ते में 1 गिलास दूध और 2 खजूरें देती हूँ, साथ में रोटी सालन बनाती हूँ और साथ में रोटी सालन सादा सा होता है, जो रात को सालन बना होता है वही सुबह नाश्ते में खा लेते हैं, या दही वगैरह हो तो वो भी खा लेते हैं। आजकल ना मेरी रोटियां बड़ी प्यारी गोल गोल बनने लग गई हैं। जब से मैंने ना चैनल बनाया है तो ना मेरी रोटियां बड़ी अच्छी बनती हैं। पहले मेरी रोटी जो है ना कभी टेढ़ी होती थी, कभी कैसी होती थी, तो आजकल बड़ी अच्छी बन रही हैं रोटियां भी मेरी। तो फिर मैंने रोटी वगैरह बनाई, उनको नाश्ता वगैरह दिया। उनको मुझे बड़ी टेंशन होती है सुबह सुबह उनके जाने की फ़िक्र, मतलब उनके कपड़े तैयार करने, उनका यूनिफ़ॉर्म। जब वो चले जाते हैं ना तो तब मैं रिलैक्स हो जाती हूँ बिल्कुल। तो उनके होते हुए तो फिर कोई काम भी नहीं हो पाता है। वो कहते हैं ना सफाई किया करो, ना कुछ भी नहीं करना। सफाई करोगी तो मट्टी उड़ेगी। तो पहले पानी पी रहे थे, फिर मैंने उनसे पानी मांगा है। तो तो जब जो है वो कुछ खाने पीने लगते हैं तो मेरा तो लाजमी दरमियान में होता है ना, मुझे भी दें। तो खजूरें मैं उनको लाजमी देती हूँ। मैंने पहले भी आपको बताया था कि खजूरें खाने से जो है एनर्जी लेवल जो है बिल्कुल ठीक रहता है। तो 2 खजूरें जो है उनकी रूटीन बना लें अपने नाश्ते में कि 2 खजूरें जो हैं वो आप लोग ज़रूर खाया करें। उसके उनको खाने के साथ आपका सारा दिन अच्छा गुजर जाता है। तो हस्बैंड ने देखें आधी रोटी खाई थी, आधी उन्होंने छोड़ दी थी, फिर यही रोटी खा ली थी मैंने, क्योंकि आज जो है काम बहुत ज़्यादा था तो इस वजह से ना कपड़े भी प्रेस करने थे और घर की सफाइयाँ भी करनी थी, घर भी धोना था, तो फिर बर्तन भी थे, किचन का भी सारा समेटना करना पड़ता है। तो फिर मैंने जो था ना उन्हीं की आधी बची हुई रोटी जो थी ना खा ली। मैंने कहा चलो चंगा होया और नाश्ता नहीं बनाना पड़ेगा। तो फिर मैंने रोटी खा के फिर उसके बाद मैंने उनको रुखसत किया। मैंने उनसे कहा अल्लाह हाफ़िज़ फ़ी अमानुल्लाह। तो जब भी वो ड्यूटी पे जाते हैं मैं उनको अल्लाह हाफ़िज़ फ़ी अमानुल्लाह लाज़मी कहती हूँ। अल्लाह ताला उनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे हमेशा। तो फिर मैंने जब वो जाते हैं तो मैं रिलैक्स होके आधा घंटा तो सुकून करती हूँ। फिर उसके बाद मैं उठी, मैंने उनके जो है ना कपड़े प्रेस करने थे आज सारे। तो जो है ना मैं कपड़े उनके जितने भी होते हैं मैं सारे इकट्ठे वॉश करके ना इकट्ठे ही आयरन करके रख देती हूँ। इस तरह फिर बाद में मुझे टेंशन नहीं होती, परेशानी नहीं होती कपड़ों को लेके ना। तो मैंने फिर उनके कपड़े जो थे आयरन किए हैं। इस तरह इकट्ठे करने से लाइट बहुत ज़्यादा जा रही है ना, तो लाइट थी तो मैंने कहा चलिए इसी का फ़ायदा उठाया जाए। और साथ साथ मैंने वॉशिंग मशीन जो है वो भी लगा रखी थी। वॉशिंग मशीन उनके बाद फिर मैंने धोना था, सफाइयाँ करनी थी, अपने फ़र्श धोने थे, फिर मैंने बर्तन वगैरह वॉश करने थे, किचन का काम करना था, बहुत सारा काम हो जाता है। तो मैंने कहा कि सबसे पहले जो है ना उनके जो है ना कपड़े आयरन करके जो है ना वो रखे जाएँ, क्योंकि बाकी चीज़ें जो हैं वो इतनी ज़रूरी नहीं है। जो कपड़े आयरन करने हैं ना वो भी ऑफ़िस वाले, तो वो ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तो मैंने उनके कपड़े पहले सबसे आयरन करके सारे इकट्ठे कर दिए। कोई माशाल्लाह 20-25 शर्टें थी और 20-25 पैंटें थी। मैंने सारी इकट्ठी, मैंने कहा चले प्रेस करके ना इनको ये वाला काम जो है ना ये तो ख़त्म किया जाए ना। सबसे पहले ये काम ज़रूरी था तो मैंने ये किया। फिर उसके बाद मैंने बर्तन जो हैं वो वॉश किए सारे। बर्तन वॉश करके फिर उसके बाद मैंने उसके बाद और भी बहुत से काम करने होते हैं, ज़ाहिर सी बात है घर के काम। हालांकि मैं अकेली हूँ, मेरे बच्चे नहीं हैं, तो मेरे लिए दुआ किया करें अल्लाह ताला मुझे जो है अपने नेमत से, अपनी रहमत से नवाज़ें। अल्लाह ताला तमाम बे औलाद जो हैं, मेरी बहनें, मेरे भाई, उन सब को औलाद जैसी नेमत से नवाज़ें। अल्लाह ताला इस जो है ना औलाद की कमी जो है ना, इस चीज़ की कमी तो अल्लाह पाक किसी को भी ना दें। मेरी 3-4 दोस्तें हैं, मैं उनका नाम नहीं लूँगी। मेरी बहनें हैं, मेरी प्यारी बहनें हैं, वो अल्लाह ताला उनको भी औलाद जैसी नेमत से नवाज़े। मैं हर दफ़ा उनके लिए दुआ करती हूँ, हर नमाज में करती हूँ। तो जी मैंने बर्तन जो हैं मैंने वॉश किए। मैंने बर्तन वॉश करने के बाद मैंने जो है अपना सहन धोया था। सहन बहुत ज़्यादा, हमारे पास तो आंधियाँ बहुत ज़्यादा आती हैं, आप लोगों के पास पता नहीं आंधियाँ आती हैं या नहीं। एक आंधियाँ बहुत आती हैं, एक लाइट बहुत ज़्यादा जाती है। तो हमारे पास तो लाइट जो है ना बहुत ज़्यादा जा रही है। आप लोगों के पास कैसे है, लाइट का क्या सिस्टम है?
لائٹ جا رہی ہے یا مطلب سکون ہے کہ کوئی نہیں کہ 5:30 سے ہی لائٹ جا رہی ہے۔ ہماری طرف تو بہت زیادہ لائٹ جاتی ہے۔ تو میں نے برتن میں نے واش کیے، برتن واش کرنے کے آج میرا پروگرام جو تھا نا، آج میرا نا بڑا ہی دل کر رہا تھا ثابت مصر کھانے کو۔ تو میں نے نا ابو لوگوں کے گھر گئی تھی، تو پھر میں نے نا وہ لیے تھے ان ابو لوگوں سے، میں نے ان سے کہا کہ آپ کے آئے پڑے ہیں تو مجھے نا ان میں سے ثابت مصر دیں۔ تو میں آج جو ہے نا اپنے ثابت مصر جو ہے وہ پکاؤں گی اور کھاؤں گی۔ تو ساتھ میں میری بہن، میں پہلے میرا گھر جو تھا میری بہن کے گھر تھا، تو پہلے میں وہاں پہ رہتی تھی، تو وہاں پہ رہ کے میں اپنا مطلب وہ چاول وہ بناتی تھی، تو ساتھ میں رائس کے ساتھ نا ابلے ہوئے چاولوں کے ساتھ نا وہ ساتھ میں مسور لازمی ہوتے تھے، تو وہ نا مجھے بھیجا کرتی تھی۔ تو تب سے میں نے کھایا، میرے ہسبینڈ زیادہ پسند نہیں کرتے ہیں، تو اس وجہ سے نا میں نے کبھی بنایا ہی نہیں ہے۔ تو بڑا ہی عرصہ ہو گیا ہے، پھر ہم لوگ دوسری جگہ شفٹ ہو گئے، تو پھر نا میں نے ان سے اپنے ہسبینڈ سے کہا کہ مجھے لا دیں، لیکن انہوں نے لا کے نہیں دیے، یا کس طرح بھول جاتے ہیں، کیونکہ ان کو دالیں وغیرہ ایسی چیزیں اتنی پسند نہیں ہے۔ وہ میں نے آپ کو بتایا نا، کدو، ٹنڈے اور توریاں اور اس طرح کی چیزیں، مطلب سبزی وغیرہ جو ہے نا وہ زیادہ پسند کرتے ہیں، اس وجہ سے نا انہوں نے مجھے نہیں لا کر دیے۔ میں نے نا پھر اپنا سارا یہ جو تھا نا سنک وغیرہ یہ میں نے واش کیا سارا۔ میں نا برتن دھوتی ہوں تو میری پکی روٹین ہے نا، کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ نا برتن دھو کے واش کر کے چھوڑ دیتے ہیں، سنک نہیں دھوتے ہیں، تو میں نا سنک اچھی طرح سے دھوتی ہوں۔ جب تک سنک جو ہے نا وہ صاف ستھرا نہ ہونا تو تب تک سکون نہیں آتا، چکنائی لگی ہوتی ہے اور گندگی ہوتی ہے۔ تو دوپہر کو نا کھانے میں نے کچھ نہیں بنایا کیونکہ کام میں مصروف تھی، تو میں نے نا پھر خربوزہ کاٹا اور میں نے اسی پہ گزارا کیا، میں نے کہا یہی کھاتی ہوں۔ پھر میں نے کل خربوزہ تھوڑا سا بس یہی کھایا، اور کھانے کے بعد پھر ظاہری بات ہے پھر میں تھوڑا لیٹ کے ہی آرام کیا، تھوڑا سو گئی، پھر شام کو میں اٹھی تو آپ لوگ پوچھیں گے اتنا زیادہ لہسن، تو جو مسور ہے نا ان میں اتنا ہی زیادہ لہسن ڈالتے ہیں، تو میں تو جب مسور بناتی ہوں تو ثابت لہسن کی جو پھلیاں ہوتی ہیں نا بیچ میں ڈالتی ہوں، جو پیسز ہوتے ہیں۔ تو میری دادی جو ہیں وہ بھی ثابت ڈالا کرتی تھیں، اللہ جنت نصیب کرے، وہ تو کچی ہانڈی میں بنایا کرتی تھیں، بڑے ہی مزے کے مصر بنتے ہوتے تھے۔ وہ پرانے زمانے اب تو ہیں ہی نہیں ہمارے ہاں، ہم تو بس کوکروں میں گلائے تے پہلے دادی نے بنانے صبح تو لے کے شام تک نا وہ پکنے مصر ہلکی ہلکی اگ تے ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ کچی ہانڈی 'ਚ تے ساڈے زمانے ہون سانوں انیاں سہولتاں، تو ہم نے تو کبھی اتنی محنت کرنے کی زحمت ہی نہیں کی ہے۔ ہم پھر بھی کہتے ہیں کہ زندگی مشکل ہے، زندگی تو تب مشکل تھی جب نہ بجلی تھی اور کچے گھر تھے اور نہ اتنی سہولیات تھیں۔ پھر میں نے پانی ڈالا اس میں کوکر میں پانی ڈال کے میں نے اس میں مصر ڈال دیے ثابت، اپنے مصر ڈال کے پھر میں نے آپ کو پہلے بتایا میرے سادہ سادہ سے کھانے ہوتے ہیں، اتنی میری نا انہیں میں فینسی جڑے ہوندے ہیں نا وہ میں نہیں کر دی مسالے شسالے۔ تو میں نے اس میں نمک ڈالا، ہلدی ڈالی، مرچ ڈالی، یہ تینوں چیزیں ڈال کے میں نے ان کو پریشر لگایا اور رکھ دیا ان کو چولہے پہ پکنے کے لیے۔ تے میرے کوکر دا مذاق نہ اڑایا، میرے کوکر دیاں نا نیچے گر گر کے نا اس کی ڈنڈیاں ساری ٹوٹ گئی ہیں۔ تو لہسن جو ہے اسی طرح میں نے موٹا موٹا پیس لیا تھا کیونکہ یہ زیادہ بڑا تھا، ورنہ تو میں اسی طرح اس کو ثابت ہی ڈالتی۔ یہ نا بہت بڑا بڑا تھا، اس لیے میں نے نا تھوڑا سا اس کو دردڑا سب نا کر لیا تھا، میں نے کہا چلے کوٹ کے ڈالتی ہوں۔ بالکل پیس کے نہیں ڈالنا تو اس کا اتنا مزہ نہیں آتا، اس طرح سے ڈالنا ہے موٹا موٹا کوٹا ہوا نا۔ یہ دیکھو کوکر دی سیٹی مینوں بڑی سونی لگدی ہے، اِداں لگدا جداں نا کڑیاں اپنے بھرا دی برات دے وچ لہنگا پا کے ادھر ادھر پھردیاں ہیں، اِداں گھومدی آ، دیکھیں پھر رہی تھی۔ پھر میں نے کوکر چولہا بند کیا، کوکر کھولا تے میری دال اتنی سونی گلی ہوئی سی، ابالیاں مار رہی تھی اتنی اچھی، دیکھے ابالیاں مار مار کے میں نے کہا چل ہن تو پک گئی۔ پھر میں نے نا اس کو تھوڑا سا پکنے اور رکھا اور پھر میں نے بسکٹ کھانے شروع کر دیے۔ ہسبینڈ میرے کو میری بسکٹ بڑے ہی پسند ہیں، وہ بھی لے آئے تھے میرے لیے، میں تو پھر بڑے شوق سے کھاتی ہوں۔ پھر میں اس میں نا ہلکا ہلکا میٹھا ہوتا ہے، اس لیے نا وہ اتنے ہیوی نہیں لگتے، باقی بسکٹوں میں بہت زیادہ میٹھا ہوتا ہے۔ تو تڑکے کے لیے پیاز میں نے نا باریک باریک کاٹ لیا تھا فرائی پین میں، دھو کے چھیل کے دھو لیا تھا، اور دھونے کے بعد پھر میں نے نا اس کو باریک باریک کاٹ لیا تھا تڑکا بنانے کے لیے، کیونکہ اس میں نہیں ڈالا تھا نا آئل وغیرہ، یا اس کا تڑکا پہلے نہیں بنایا تھا، تو پھر بعد میں تڑکا لگاتی ہوں۔ 2 سبز مرچیں میں نے لی ہیں، اس کے بعد تھوڑا سا میں نے آئل ڈالا ہے،
آئل میں نے تھوڑا اس لیے ڈالا ہے کیونکہ ایسی دیسی گھی پا کے کھانا، مجھے دیسی گھی بہت پسند ہے، تو وہ میں نا 1 چمچ ڈال لیتی ہوتی ہوں، دال وغیرہ بنی ہو یا سبزی بنی ہو تو اس میں۔ تو ساتھ ساتھ میں نے کہا چلو نال سارے چسکے پورے کریے نا، تو میں نے چاول ابال لیے تھے، ہم 2 ہیں تو 2 کپ چاول ابالے تھے، ساڑھے واسطے 2 کپ ہی بہت ہے، یہ بھی اتنے بچ گئے سی، تو کافی زیادہ بچ گئے تھے نا۔ یہ دیکھیں دال کتنی اچھی تیار ہوئی ہے، دوبارہ میں نے پھر اس کو چیک کیا تو اس کا پانی سارا خشک ہو گیا تھا، تو میں نے جب تڑکے کے لیے وہ رکھا تو 1 مرچ نا چھال مار کے باہر آ گئی، میں کیا تسی چنگا کام کر دیاں، چھال مار کے باہر آ گئی تو میں دوسری بھی وچوں کٹ دیتی۔ یہ دیکھیں میں نے نا پھر تڑکا لگایا، تڑکا لگا کے تڑکے دے وچ جڑے چھوں دی آواز آندی ہے نا بڑا ہی مزہ آندا ہے، تے جڑے فرائی پین دے وچ دوبارہ پاؤ پھر چھوں دی آواز آندی ہے، تو بڑا ہی جب مما تڑکا لگایا کرتی تھی نا تو شوں کی آواز آتی تھی تو ہم اسپیشل سننے کے لیے کھڑے ہوتے تھے چولہے کے پاس کہ شوں کی آواز آئے گی تو ہم سنا کرتے تھے۔ تو یہ میں نے چاول ابلنے کے لیے رکھ دیے تھے، پانی پہلے میں نے بوائل کر لیا تھا، اس میں 1 چمچ میں نے ڈالا تھا نمک کا۔ میں کھانوں میں نا نمک بہت کم استعمال کرتی ہوں کیونکہ میرے ہسبینڈ جو ہے نا ان کا بی پی ہائی ہوتا ہے، تو کڈے سوہنیاں ابالیاں مار رہے سی چاول میرے، اے دیکھو تو پھر فائنلی میرے چاول جو ہیں وہ تیار ہو گئے تھے، پھر یہ دیکھیں کتنے اچھے لگ رہے ہیں، زیرہ ڈالا تھا میں نے تھوڑا سا اوپر، میں نے کہا تھوڑا جا شو بن جائے نا، سلاد کاٹا تھا، سلاد تو بغیر زندگی ادھوری ہے، تے کھانے دے وچ سبزیاں دے وچ تے ہر چیز دے وچ سلاد دا ہونا بہت ضروری ہے، تے میں کہنی ہاں سلاد دے نال ماشاءاللہ روٹی اچھی کھائی جاندی ہے، تو سلاد کے بغیر جو ہے نا میں کہتی ہوں کھانے کا مزہ ہی نہیں آتا، ساتھ میں اچار ہو، ساتھ میں جو ہے نا جی ابلے ہوئے چاول ہو، اس طرح ساتھ میں اچار ہو، تو پھر کیا ہی بات ہے۔ میں تھوڑے سے چکھے تھے، میں نے کہا پتہ نہیں کیسے بنے ہیں، تو بڑے ہی مزے دے بنے سی۔ تو چلیں جی ٹھیک ہے، اپنی ویڈیو کا میں کرتی ہوں اختتام۔ میری جو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔